عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی مسیرہ فقال استغفر اللہ فاستغفرنا فقال اتموها سبعین مرہ یعنی فاتممناها فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من عبد ولا امۃ یستغفر اللہ فی یوم سبعین مرہ الا غفر اللہ له سبعین ذنب وقد خاب عبد او امۃ عمل فی یوم او لیلہ اکثر من 700 ذنب۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے، صحابہ کرام سے کہا استغفار کرو، اللہ سے معافی مانگو۔ ہم نے استغفار کیا، آپ علیہ السلام نے فرمایا 70 مرتبہ اس کو مکمل کرو۔ پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کوئی اللہ کا بندہ اور بندی 70 مرتبہ دن میں استغفار کرے، اللہ تعالیٰ شانہ اس کے 700 گناہ معاف کرتے، رسوا ہو گیا وہ آدمی، وہ بندہ اور بندی جو ایک دن اور رات میں 700 سے زیادہ گناہ کرے۔ قال جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال وا ذنوبا فقال هذا القول مرتين او ثلاثا، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم قل اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبي ورحمتك ارجى عندي من عملي، فقالها ثم قال عد فعاد ثم قال عد فعاد ثم قال قم فقد غفر الله لك۔ ایک آدمی نبی پاک علیہ السلام کے پاس آیا، کہنے لگا ہائے گناہوں نے تباہ کر دیا، ہائے گناہ۔ دو دفعہ یا تین دفعہ یہ بات لفظ کہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہے اللہم اغفرتک اوسع من ذنوبی و رحمتک ارجع عندی من عملی، اے اللہ تیری بخشش میرے گناہوں سے زیادہ وسیع ہے اور تیری رحمت میرے اعمال سے زیادہ امید، تیری رحمت کا زیادہ امیدوار ہوں۔ فقال اس آدمی نے یہ کہا، ان کلمات کو آپ نے فرمایا پھر کہے اللہم اغفرتک اوسع من ذنوبی و رحمتک ارجع عندی من عملی، اس نے پھر کہا، آپ نے فرمایا پھر کہے، اس نے پھر کہا تین دفعہ، فرمایا کھڑا ہو جا، جا اللہ نے تیرے گناہ بخش دی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت ہے لو تعلمون ذنوبی ما وطی عقبی رجلان ولحصیتم علی راسی التراب ولوددت ان اللہ غفر لی ذنوبی من غفر لی ذنبا من ذنوبی وانی دعیت عبداللہ ابن روسہ۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر جان لو تم میرے گناہوں کو تو میرے پیچھے دو آدمی بھی نہ چلیں، عاجزی کے طور پر فرما رہے ہیں، اور میرے سر پر تم لپ مٹی کے ڈالو، اور میں یہ پسند کرتا ہوں اللہ تعالیٰ میرے گناہوں میں سے ایک گناہ بھی بخش دیں، مجھے عبداللہ ابن مسعود کی بجائے عبداللہ ابن روسہ بے شک کہہ دو، سعادت والے بیٹے کی بجائے گوبر والے کا بیٹا کہہ دو، لیکن اللہ میرے گناہوں میں کوئی گناہ جو ہے ایک بھی بخش دے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انی لاستغفر اللہ واتوب کل یوم اثنی عشر الف مرہ وذلک علی قدر دینی وفی روایت علی قدر دینہ وفی روایت بقدر ذنبہ۔
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں روزانہ 12,000 مرتبہ استغفار کرتا، 12,000 مرتبہ ہر دن، اس نئے اشرا الف مرہ، اور یہ میرے گناہوں کے بقدر ہے، ایک روایت میں میرے قرضے کے بقدر ہے، قرضہ ہے تو گناہوں کی وجہ سے قرضہ چڑھ گیا، یا میری غلطیاں ہیں اس کے بقدر میں استغفار کر رہا ہوں روزانہ 12,000 مرتبہ۔ ایک دھاگا رکھا ہوا تھا، اس میں گانٹھیں لگی ہوئی تھیں، ان گانٹھوں میں جیسے یہ تسبیح پڑھتے ہیں ایسے ہی پڑھتے تھے، تو بھائی یہ مبارک مہینہ ہے، اس مہینے میں اللہ پاک کے سامنے استغفار کرنا کثرت کے ساتھ، اور آج جمعہ کا دن بھی ہے، جمعہ کے دن میں سورۃ کہف بھی اپنی منزل کے ساتھ ملا دیں، اور کثرت کے ساتھ درود شریف بھی پڑھیں، رمضان شریف میں اجر 70 گنا بڑھ جاتا ہے، اس لیے کثرت کے ساتھ درود شریف بھی ہو، اللہ سے مانگنا بھی ہو، اور اہتمام کے ساتھ جمعہ کی سنتیں ادا کرتے ہوئے جلدی پہنچے، اللہ موقع دے تو جمعہ سے پہلے صلاۃ و تسبیح پڑھ لے اور تلاوت کرے، اللہ کو یاد کرے، رب العالمین اس مہینے کی ایک گھڑی کی قدردانی کی توفیق عطا کرے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار۔ اے اللہ ہماری غلطیاں، ہماری کوتاہیاں، ہماری نافرمانیاں، ہماری حماقتیں، ہماری بے وقوفیاں، ہمارے صغیرہ گناہ، ہمارے کبیرہ گناہ، ہمارے علانیہ گناہ، ہمارے چپکے کے گناہ، ہمارے پرانے گناہ، ہمارے نئے گناہ، ہمارے وہ گناہ جن کو جانتے ہیں، یا اللہ وہ گناہ جن کو نہیں جانتے، یا اللہ جو فحش ہیں، جو افاش ہیں، جو قبیح ہیں، جو اقبہ ہیں، جو شنیع ہیں، جو اشنا ہیں، جو غلیظ ہیں، جو اغلظ ہیں، اے اللہ ساری غلطیاں معاف کر، ہمیں بھی معاف کر، ہمارے گھر والوں کو معاف کر، ہمارے خاندان کے لوگوں کو معاف کر، یا اللہ ہمارے ملک کے مسلمانوں کو معاف کر، ساری دنیا کے مسلمانوں کو معاف کر، جو زندہ ہیں اے اللہ انہیں بھی معاف کر، جو فوت ہو گئے اللہ انہیں بھی معاف کر، رمضان شریف کی ایک ایک گھڑی یا اللہ قیمتی بنانے کی ہمیں توفیق عطا فرما، ہمارے سارے روزے قبول فرما، ساری تراویاں قبول فرما، جتنے قراء قرآن سنا رہے ہیں یا اللہ ان کی بخشش فرما، ان کے اساتذہ اور ماں باپ کی بخشش فرما، جو قرآن سن رہے ہیں ان کا قرآن سننا قبول فرما، افطاری کی سحری کی دن اور رات کی جب بھی اٹھتے بیٹھتے جو بھی دعائیں مانگی ہیں اے اللہ سب قبول کر لیں۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد۔